GN अत्तारी चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और शेयर करें। दूसरों के लिए जीना सीखो, दूसरों के लिए। हमारी तंग नजरी कितनी है, तंग नजरी। बुरा ना मानिएगा, बहुत गौर से मेरी बात सुने। हमने अक्सर ये देखा है, आज बीमारी आम है, बीमारी आम है, इतनी बीमारी बढ़ती जा रही है, हर घर में एक दो लोग बीमार हैं इस वक्त। अल्लाह ताला इस मोहलिक मर्ज से मुस्तफा की उम्मत की हिफाजत फरमाए। भाई ये हालात है बीमारी के। और तंग नजरी देखिए, हम कितने छोटे। लोग कहते हैं मैंने 11वीं शरीफ पे 11 पतीले बनाए थे, 11 पतीले 11वीं बनाए, 12 पतीले 12वीं पे बनाए, 6 पतीले 6ठी पे बनाए। लेकिन अगर अंदर जाके देखो ना तो कुछ नहीं है। पता चलता है अभी 4 दिन पहले बहन आई थी दरवाजे पे, कहा बेटे का ब्लड कम पड़ गया है, खून की जरूरत है। सगे भाई ने 1000 बीमारियां बता के ना वापस कर दिया था। इतनी तंग नजरी हमारे अंदर। भतीजे भाई हॉस्पिटल में पड़े, इलाज के लिए पैसे नहीं, और हम 11 पतीलों पे मौज कर रहे हैं। अल्लाह तौफीक देना, 11 पतीलों का पैसा उठा के गरीब भांजे को दे दे, गरीब भतीजे को दे दे। 11 पतीलों का उठा के कहते जा इस बार बगदाद वाले का लंगर मैं तुझे दे रहा हूँ। खुदा की कसम खा के कहता हूँ, अगर तुमने ऐसा कर लिया, वो 11 पतीले के पैसे उठा करके गरीब भांजों को दे दिए, गरीब भतीजों को दे दिए, गरीब रिश्तेदारों की दवा के लिए दे दिए। दावे के साथ कहता हूँ, भली तेरी कौरमे बिरयानी से, तेरे सौदे से बगदाद वाला इतना राजी ना हो जितना गरीब की दवा से बगदाद वाला राजी हो जाए। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। लेकिन करते जगह इतनी हम नहीं देंगे। अगर हमने उठा के ना हॉस्पिटल में दे दिया ना तो सिर्फ भाई को पता होगा, बहन को, बहनोई को पता होगा। ये जो 11 भगोने बन रहे हैं ना, इसे 1100 लोग देखते हैं। साल भर बातें होती है, भाई 11 भगोने बनाता है वो, ना बनाना। देख जरूरत है इस वक्त, क्या कंडीशन है लोगों की। मैं कल एक खबर सुनी, अभी तक जहन से बात नहीं निकली। एक बीमार इसलिए चला गया कि इलाज के लिए पैसा नहीं था। इसलिए एक बीमार चला गया, इलाज के लिए पैसा नहीं था। लोग क्या सोचते, मेरी समझ में बात नहीं आती कि ज़हनियत के साथ हम जी रहे, भेजे बात हमारे नहीं आती। लोग ये सोचते हैं जो पेशावर मांगने वाले हैं उन्हें देने में सवाब है। भाई सिर्फ मांगने वालों को जरूरतमंद ना समझा करो। कितने ऐसे भी हया वाले हैं, भूख से मर तो जाते हैं, किसी के आगे हाथ नहीं फैलाया करते। बेशक, सुभान अल्लाह। ऐसे भी जरूरतमंद होते, मर जाते हैं लेकिन किसी के आगे हाथ नहीं फैलाते। लोग कहते हैं अच्छा है, हट्टा कट्टा है। मैंने हंसते हुए देखा। भाई कभी उसकी मुस्कुराहट के पीछे का पर्दा हटा के भी तो देख, शायद उसकी हंसी में हजारों गम छुपे होंगे। कभी ये तो देख, ये जो मुस्कुरा रहा है, इसकी मुस्कुराहट के पीछे की सच्चाई क्या है, ये कैसे पता चलेगा। सुन, कभी दोपहर में इसके चूल्हे से धुआं ना उठे, तेरा पड़ोसी है, शाम में धुआं ना उठे तो कभी पूछ लिया कर, यार आज बाजार का दिन था, सबके घर चूल्हा जला है, आज तेरे घर धुआं नहीं उठा। अगर वो कहते कोई बात नहीं, जरूरत नहीं थी, दोपहर की रखी थी, समझ लेना गुर्बत आ गई है, समझ लेना गुर्बत आ गई है। तुम्हें क्या लगता है, तुम्हें यह लगता है कि नामवरी के 36 नारे लगा के अल्लाह राजी होगा? और यार अगर किसी के चूल्हे से धुआं ना उठे और तुझे ये लग जाए कि ये गरीब है, आज इसके घर में कुछ नहीं बना, खुदा की कसम अपने घर की पक्की हांडी उठा, उस गरीब के बच्चों के आगे जाके रख दे। दावे के साथ कहता हूँ, मुर्ग मुसल्लम खाने से दिल को इतनी ठंडक नहीं मिलती जितना अपने आगे का किसी गरीब को खिलाने से अल्लाह सुकून अता फरमाता। बेशक, सुभान अल्लाह। ये जगह है हमारे दिलों में, कोई जगह हमारे दिल में नहीं है, कोई जगह। इतनी तंग नजरी हमारे अंदर है। हमारी बेटियां, हमारी बहनें बूढ़ी हो रही हैं, बाल सफेद हो गए, आके कह रहा दुआ करना, भांजी जवान है, कितनी उम्र हो गई, 35 साल हो गए, रिश्ता नहीं हो रहा है। क्यों तेरी शादी नहीं हुई? हाँ हुई है ना मौलवी साहब, मेरी भी हुई है, बच्चे हैं, अल्लाह का शुक्र है, मैंने सबकी शादी कर दी, अभी इसी साल बेटे की शादी की है। क्यों? तूने मामू होने का इतना हक अदा किया, हमसे आके सिर्फ दुआ के लिए कह रहा है? अल्लाह ने तुझे बेटा दिया है और बहन को बेटी दी है। बहन गरीब है, बहन की बेटी में कमी नहीं है, कमी सिर्फ इतनी है कि तुम्हारा बहनोई
کسی داماد کو 5 لاکھ میں خرید نہیں سکتا. اتنا عیب ہے لڑکی کے اندر کہ اس کا باپ 10 لاکھ کیش نہیں دے سکتا. اس لیے شادی نہیں ہو رہی ہے بچی کی. اور تم آ کے کہتے دعا کرنا. اور بھائی کبھی دل میں جگہ لے, اللہ نے تجھے بیٹے دیے تھے, بہن کو بیٹی دی تھی, 4 لوگوں کو عزت سے چپ چاپ لے کے جاتا, بہن کے دروازے پہ جا کے کہتا بہن پریشان کیوں ہے, بیٹی کے رشتے کے لیے پریشان ہے, میرا بیٹا تیرا بیٹا ہے, لے عزت سے اپنی بیٹی کا نکاح میرے بیٹے کے ساتھ کر دے, جا اسے عزت سے خاموشی سے چند چوڑوں کے ساتھ چند کپڑوں کے ساتھ اپنے گھر میں لے کے آ. میں نہیں جانتا بنا بارات کے دلہن لے کے آئے گا, یہ فری کے کھانے والے کیا کہیں گے, حرام کے ٹکڑے توڑنے والے کیا کہیں گے, مجھے اس سے کوئی لینا دینا نہیں, لیکن اتنا جانتا ہوں اگر تو نے مصطفیٰ کی رضا کے لیے, خدا کی رضا کے لیے غریب بھانجی کو اپنے گھر کی عزت بنا لیا, خدا کی قسم کعبے والا بھی راضی ہو جائے گا, مدینے والا بھی راضی ہو جائے گا. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ غوثیت, مسلک اعلی حضرت مفتی حماد رضا صاحب قبلہ. یہ تنگ نظریاں ختم کریں, پیار تقسیم کریں, محبتیں بانٹیں. جی میں حضور نے ہمیں ایک کلمے کی رسی سے جوڑا اور ایسا جوڑ دیا تھا, ایسا جوڑ دیا تھا, خدا کی قسم کہ اگر کلمہ پڑھنے والا 7 سمندر کے پار تڑپتا تھا نا تو اس پار کے بندے کو تکلیف ہو جاتی تھی. جی آج سگا بھائی بیماری سے گھر میں تڑپ رہا ہے اور دوسرے سگے بھائی کو دروازے پہ آنے کی فرصت نہیں. بے شک. اسے اسلام سمجھتے ہو, اسے ایمان سمجھتے ہو؟ ہم ہیں کدھر بھائی؟ حضور نے کلمے کی رسی سے جوڑا, تم خون کے نہ ہو سکے, تم اپنی برادری کے نہ ہو سکے. جی ایک کوا مر جائے پورے کووں کی پارٹی اکٹھی ہو جاتی ہے. جی ہمارے پڑوس میں میت پڑی ہے اور دوسرے کے گھر میں ٹی وی چل رہا ہے, اللہ, اسے یہ بھی نہیں پتا آج کس کے گھر میں کیا ہوا ہے. ہم زندہ تو ہیں لیکن مردہ ہیں, ہم حرکت کر سکتے ہیں لیکن ہمارے دل بے جان ہو چکے. دلوں میں جگہ پیدا کریں, نوجوانوں درد پیدا کرو ایک دوسرے کے لیے, محبت پیدا کرو. میرے حضور ہے, ایک خاتون آ گئی, اس نے حضور کو اشارے سے بلایا, سرکار اپنی جگہ سے اٹھے, عرب کی گرمی, دھوپ سختی کی تھی, شدت کی دھوپ تھی. حضور چلے گئے اور اس سے باتیں کرنے لگے. کافی دیر تک وہ حضور سے باتیں کرتی رہی, کافی دیر تک. پھر جب وہ خاتون چلی گئی, صحابہ کہنے لگے یا رسول اللہ اتنی گرمی میں آپ کھڑے تھے اور ایسی عورت سے باتیں کر رہے تھے جسے سارے لوگ پاگل کہتے. حضور مسکرا دیے, کہنے لگے تو کیا ہوا؟ کہنے لگے یا رسول اللہ آپ پاگل عورت سے باتیں کر رہے ہیں. فرمانے لگے پھر کیا ہوا؟ کہ حضور اسے تو کوئی شہر میں منہ نہیں لگاتا. میرے نبی کے جملے کیا تھے؟ فرمایا جسے کوئی منہ نہیں لگاتا اسے محمد رسول اللہ منہ لگایا گیا. بے شک, سبحان اللہ, سبحان اللہ. جس کا کوئی دکھ سننے تیار نہیں اس کا میں دکھ سننے کے لیے تیار ہوں. آج کتنا دکھ سنتے ہیں ہم اپنوں کا. اگر کوئی کہ یار بھائی میری بات سن لے, ارے یار بند کر تیری سیتا میتا اپنے پاس رکھ. جی کدھر جا رہے ہیں؟ ہمیشہ یوسف بھائی نے ایک بات کہی تھی, ہمیشہ جیتنا جیت نہیں ہوتی ہے, کبھی ہارنا بھی جیتنا ہوا کرتا. بے شک, بے شک. ہمیشہ اپنوں سے آگے نکلنا جیت نہیں, کبھی اپنوں کو آگے نکال دینا بھی جیت ہوتا ہے. مگر یہ جگہیں نہیں ہے ہمارے دل میں. ہم تو مکان بھی اس لیے اونچا کرتے ہیں تاکہ پڑوسی کا مکان میرے مکان سے اونچا نہ رہے. جی بے شک. یہ نیت ہے ہماری. جوانوں زندگی 25 30 60 70 بس, بہت کم لوگ ہیں جو 70 کی لائن پار کر رہے ہیں. ایک دن تو اور میں بھی کسی جنازے پہ لیٹے ہوں گے, بے شک. لوگ تیرے میرے جنازے کا مسجد سے اعلان کریں گے, آج فلاں نہیں رہا, آج فلاں نہیں رہا, اس کا جنازہ اتنے وقت ہونا ہے, کیا کر لینا ہے؟ پھر لوٹ کے آ سکتا کوئی جنازے سے اٹھ کے؟ نہیں. کوئی قبر سے آئے گا؟ نہیں نا. جس دن آپ کے بند ہو گئی سارا معاملہ ختم ہو جائے گا. خدا را جگہ پیدا کرو دلوں میں, اپنوں کے لیے جیتے ہو, کبھی دوسروں کے لیے جیا کرو, دوسروں کے لیے. آج ہم مکان اس لیے اونچے کر رہے ہیں کہ میرے مکان اس کے مکان سے عالیشان ہو جائے. اس لیے ٹائلز لگا رہا ہے سامنے والے کے منہ پہ کہ اس کا مکان میرے مکان سے اچھا لگے, اور پڑوسی کو بلا کے کہتا دیکھ بھائی کوئی کمی تو نہیں رہ گئی. خدا را
وہ کہا تھا کسی نے کتنے کم ظرف ہیں یہ اونچے مکانوں والے، واہ ہم غریبوں کا تو سورج بھی چھپا لیتے ہیں۔ بھائی کبھی حویلی بھی اس لیے اونچی نہ کرنا کہ پڑوسی مجھ سے اعلیٰ نہ جا سکے۔